اللہ وبرکاتہ. احباب سے گزارش ہے ذرا متوجہ ہو جائیں. جن کی توجہ میری طرف ہے وہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیں سبحان اللہ. ماشاءاللہ وقت کی نزاکت کو سامنے رکھتے ہوئے ایک کلام کے دو تین اشعار پیش کرنے ہیں پھر اجازت. دل تو بہت تھا کہ آپ لوگوں کو آج بہت کچھ سناتا لیکن میں بلا تاخیر کلام کا آغاز کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیے گا. ملے گی جنت, ملے گی جنت, پیئے گے کوثر, اسی کا محشر میں چین ہوگا. ملے گی جنت, پیئے گا کوثر, اسی کو محشر میں چین ہوگا. نبی کریں گے محبت اسی سے, ہاں نبی کریں گے محبت اسی سے, کہ جس کے دل میں حسین ہوگا. میرا دین حسینی ہے. مزہ نہیں آیا. جس کا دین حسینی ہے وہ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ رہے سبحان اللہ. ہاں میرا دین حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. توجہ کرو بھائی, توجہ ادھر ادھر توجہ رکھے. مہمان آتے جاتے رہیں گے انشاءاللہ. آپ لوگوں کو دو تین اشعار سنانے پھر اجازت چاہوں گا. کیا کہتا ہے شعر؟ میرا دین حسینی ہے, جس کا عقیدہ ہے میرے ساتھ مل کر پڑھے. میرا دین حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. نبی علیہ السلام کے بعد خلیفہ بلا فصل ابو بکر کو مانتا ہوں. کیوں؟ میرا دین حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. خلیفہ دوم حضرت عمر کو مانتا ہوں. کیوں؟ میرا دین حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. ایمان بھی حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے, میرا کلمہ حسینی ہے, میرا کلمہ حسینی ہے, میرا کلمہ حسینی ہے. قرآن حسینی ہے, میرا دین حسینی ہے. آپ لوگ نماز پڑھتے ہیں؟ جو نماز پڑھتے ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں. کتنی نمازیں پڑھتے ہیں؟ کتنے وقت میں پڑھتے ہیں؟ آپ لوگوں کی مسجدوں میں اذان ہوتی ہے؟ ہاتھوں کو بلند کر کے بتائیں. اذان ہوتی ہے کتنے وقت میں ہوتی ہے؟ کتنے وقت میں سنتے ہو؟ شعر سنیے گا, اگر سمجھ آ جائے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سبحان اللہ کی صدا لگانے. شعر کیا کہتا ہے؟ کہ پڑھتے ہیں نمازوں میں ہر روز درود ان پر ہے, پڑھتے ہیں نمازوں میں ہر روز درود ان پر ہے. مینا کی گونجوں میں, مینا کی گونجوں میں,
خزاں حسینی ہے میرا دین حسینی ہے میرا دین حسینی ہے بیٹوں کی پڑی لاشیں دیکھیں تو نہ لاش دیکھیں شہید ہو کر آئے تو گھبرانا نہیں ہے بلکہ ان کی شہادت پر پھولوں کی پتیاں پھینکنی ہے۔ شاعر کیا کہتا ہے کہ بیٹوں کی پڑی لاشیں دیکھیں تو نہ گھبرائے، بیٹوں کی پڑی لاشیں دیکھیں تو نہ گھبرائے، شہادت بھی نازا ہے شہادت بھی، یہ شان حسینی ہے میرا دین حسینی ہے میرا دین حسینی ہے۔ اس کلام کا آخری شعر کہ جو ظلم کے بانی تھے روتے ہیں جمیل اب بھی، جو ظلم کے بانی تھے روتے ہیں جمیل اب بھی۔ یہ آخری شعر ہے، میں اہل اسٹیج کی نظر کر رہا ہوں کہ جو ظلم کے بانی تھے روتے ہیں جمیل اب بھی، جو ظلم کے بانی تھے روتے ہیں جمیل اب بھی، اپنا تو مقدر ہے قدر ہے پہچان حسینی ہے اپنا تو مقدر ہے اپنا تو مقدر ہے پہچان حسینی۔